जब आदम अलैहिस्सलाम को जमीन पर उतारा गया तो उन्हें कहाँ उतारा गया, नेज उनका कद कितना था। दूसरी जानिब हजरत आदम अलैहिस्सलाम की कब्र कहाँ है। ये ऐसे सवालात हैं जो कि हर मुसलमान के जहन में आते हैं। आज की इस वीडियो में इन्हीं सवालात का जवाब आपको दिया जाएगा। लेकिन अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्रिप्शन का बटन दबाकर सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आइंदा आने वाली तमाम वीडियोस आपको मिलती रहें। हदीसों और तफसीरों में जहां हज़रत आदम अलैहिस्सलाम का किस्सा है, वहां मुतादिद रिवायात में इसी ज़िमन में ये बयान मिलता है कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम जब आसमान से ज़मीन पर भेजे गए तो सरांदीप यानी श्रीलंका में उन्होंने पहला कदम रखा, जिसका निशान श्रीलंका के पहाड़ पर पाए जाने की रिवायात मिलती हैं। पहले श्रीलंका हिंदुस्तान के जनूबी हिस्से में वाक़ था, जबकि मौजूदा दौर में आज़ाद ममलिकत की हैसियत रखता है। श्रीलंका से मुसलमानों का ताल्लुक पहली सदी हिजरी ही में कायम हो गया था और मुसलमान अरबों ने यहाँ साहिल पर बस्तियाँ कायम की। सिंध पर मोहम्मद बिन कासिम के हमले की वजह श्रीलंका के मुसलमान ही बने थे, जिनके जहाज़ को सिंध के साहिल पर राजा दाहर के डाकुओं ने लूट लिया था। श्रीलंका की एक और वजह शोहरत हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से मंसूब पाँव का एक निशान भी है। 8वीं सदी ईस्वी में इस्लाम श्रीलंका में तेज़ी से फैलने लगा। शुरू में वो औरतें मुसलमान हुईं जिन्होंने अरब ताजरों से शादी की। 18वीं और 19वीं सदी में बरतानवी और वलंदेजी हमलावरों के जरिए मिलाया और इंडोनेशिया से भी मुसलमान यहाँ लाए गए। 19वीं और 20वीं सदी में हिंदुस्तान से भी मुसलमान यहाँ पर आए। मुसलमानों के हिंदुस्तानी होने की सबसे मजबूत दलील ये है कि इस्लाम के सबसे पहले पैगंबर और दुनिया के सबसे पहले इंसान इसी सरजमीन पर जन्नत से तशरीफ लाए। साथ ही कायनात की जान, वजह तख्लीक कायनात, कारखाना कुदरत के अजीम शाहकार मुस्तफ़ा जान रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नूर भी पेशानी आदम के साथ सबसे पहले हिंदुस्तान आया। यहाँ मुराद मौजूदा हिंदुस्तान नहीं बल्कि वो हिंद है जिसकी सरहदें पाकिस्तान, अफगानिस्तान, भूटान, नेपाल, बांग्लादेश, म्यांमार, श्रीलंका और मालदीव तक वसी थीं। अल्लामा अब्दुल रज़्ज़ाक बेहतरालवी फरमाते हैं कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम सरांदीप में और हज़रत हवा जद्दा में उतारे गए। हसानुल हिंद मौलाना सैयद गुलाम अली आज़ाद बिलगरामी रकम तराज हैं कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की बरकत से हिंदुस्तान में जवाहरात और कानों का वजूद है। किसी ने हिंदुस्तान का वस्फ बयान करते हुए कहा है कि इसके समंदर मोती है, इसके पहाड़ याकूत हैं और इसके दरख्त ऊद और पत्ते इत्र हैं। अरब में मुतादिद किस्म की खुशबुएं और मिसालें इसी जनूबी हिंद से जाते थे और फिर अरबों के ज़रिए तमाम दुनिया में फैलते थे। इसलिए ये रिवायत आम है कि ये चीज़ें इन तोहफ़ों की यादगार हैं जो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम अपने साथ जन्नत से लाए थे। एक और रिवायत के मुताबिक अमरूद भी जन्नत का फल था जो हिंदुस्तान में बकसरत पाया जाता है। जब आदम अलैहिस्सलाम हिंदुस्तान में उतरे और यहाँ उन पर वही आई तो ये समझना चाहिए कि यही वो मुल्क है जहाँ खुदा की पहली वही नाजिल हुई। और चूँकि नूर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की पेशानी में इमानत था, इससे ये साबित होता है कि हिंदुस्तान का अल्लाह के दीन यानी इस्लाम से कदीम रिश्ता है। इसीलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मुझे हिंद की जानिब से रब्बानी खुशबू आती है। ये रिवायत रिजाल हदीस के लिहाज से कम दर्जा हो सकती है, ताहम इससे इतना साबित होता है कि हिंदुस्तान से मुसलमानों का रूहानी रिश्ता अज़ल से कायम है। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम हिंद से सफ़र करते हुए अरब के मरकज़ी शहर मक्का में पहुंचकर अल्लाह के हुक्म पर काबतुल्लाह की तामीर फरमाते हैं। इस तरह हिंद और अरब के दरमियान पहला सफ़र दोनों मुल्कों के दरमियान सफरी रास्ता होने की असली और कुदरती अलामत होने का इजहार करता है, जबकि दूसरी तरफ बहरी रास्ता भी कदीम ज़माने से हिंदो अरब को बाहम मरबूत रखे हुए है और यही वजह है कि कदीम ज़माने से हिंदो अरब का तिजारती रिश्ता कायम है। अरब हिंद के दरमियान तिजारत बुनियादी और वसी पैमाने पर होती थी, जिनमें ज़रूरियात ज़िंदगी की चीज़ें हिंद से अरब लाई जाती थीं, जबकि अरब से पुरताइश अशिया मंगवाई जाती थीं। किसी अजनबी मुल्क से अशिया के साथ इनके नाम भी आते हैं। अरब में हिंदुस्तान से मिसाला जात, जड़ी बूटियाँ, कपड़ा और दीगर अशिया लाई जाती थीं, जिनके नाम जाहिर करते हैं कि ये अशिया अरब की असल पैदावार नहीं हैं बल्कि ये हिंदुस्तान से अरब लाई जाती थीं। मसलन मिसालों में अरबी करिनफल, हिंदी कनक फल, लौंग, अरबी फिलफिल, हिंदी पीली पीला, काली मिर्च, अरबी जंजबील, हिंदी में जरंजाबेरा, सूंठ, अदरक, अरबी में हेल, हिंदी एल इलायची, अरबी जायफल, हिंदी जायफल और फिर इसी तरह से जड़ी बूटियों में अरबी अतरेफल, हिंदी त्रिफल और इस तरह के कई और नाम भी इसमें पाए जाते हैं।
خیر اس کے ساتھ ہی 3-4 اور چیزیں اور ایک اور سوال جس کا ذکر ہم نے شروع میں کیا تھا، اس کے بارے میں آپ کو بتانا کہ حضرت آدم علیہ السلام کی قبر کہاں ہے اور آپ کہاں اتارے گئے، آپ کا قد کتنا تھا۔ جب حضرت سیدنا آدم علیہ السلام کا انتقال ہوا تو حضرت جبرائیل علیہ السلام نے فرشتوں کو لے کر نماز پڑھائی اور مسجد خیف میں دفن کر کے ان کی قبر کو لوگوں سے پوشیدہ کر دیا۔ ایک روایت تو یہ ملتی ہے۔ دوسری جو روایت ہے وہ یہ کہ ہندوستان میں اتارے گئے اور بعض لوگوں نے اس کی تعین کرتے ہوئے سراندیپ کے ایک پہاڑ کو اترنے کی جگہ بتایا۔ تیسرا سوال یہ پوچھا گیا کہ ان کا قد کتنا تھا، تو ان کا قد 60 ذراع تھا اور ایک ذراع 18 انچ کا ہوتا ہے۔ اب اس کا آپ تمام تر لوگ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ ایک ذراع میں 18 انچ ہے تو 60 ذراع قد کتنا بنتا ہے۔ چونکہ پہلے ہم ذکر کر رہے تھے ان تمام تر چیزوں کا اور اس تمام تر سلسلے کا کہ کس طرح سے پھر اس کے بعد ایک ربط بنا ہندوستان اور عرب کے درمیان۔ چونکہ چیزوں کا ذکر ہو رہا تھا تو انہی چیزوں کے بارے میں بتاتے ہیں کہ یہ چیزیں تو خیر ہندوستان سے عرب جاتی تھیں، مگر ان کے بدلے اہل عرب سے اہل ہند شراب اور گھوڑے لیتے تھے۔ ہندوستان میں عربی شراب اور عربی نسل کے گھوڑوں کی بہت مانگ تھی۔ کھجوریں بھی دیبل کی بندرگاہ پر لائی جاتی تھیں، وہاں سے ہندوستان کے دور دراز کے علاقوں تک پہنچائی جاتی تھیں۔ اس تجارت کی وجہ سے ہندوستان کے ساحلی علاقوں میں باقاعدہ عرب آبادیاں قائم ہو گئی تھیں، جن سے یہاں کی صنعت و حرفت میں نمایاں تبدیلیاں وقوع پذیر ہوئیں، جن میں تلوار سازی، اسلحہ سازی، جہاز رانی اور جہاز سازی نمایاں ہیں۔ پہلے لوہا عرب میں دریافت ہوا تھا، اس لیے عرب میں بہترین قسم کی تلواریں بنائی جاتی تھیں، جو پہلے تو اہل ہند عرب سے منگواتے تھے، مگر بعد میں عربوں سے یہ ہنر سیکھ لیا۔ عرب جہاز بنانے میں بھی بہت مہارت رکھتے تھے اور ہندوستان سے زیادہ تر تجارت بحری راستے سے ہی کی جاتی تھی، اس لیے عرب سے روانہ ہونے والے بحری قافلے جب ہندوستان پہنچتے تھے تو جہازوں کو سمندری جوار بھاٹا اور گہرے سمندر میں بھاری پانی کے تھپیڑوں کی وجہ سے مرمت کی ضرورت ہوتی تھی۔ اس کے لیے مقامی لوگوں کی مدد بھی لی جاتی تھی۔ اس طرح مقامی طور پر بھی جہاز سازی کا ہنر متعارف ہوتا گیا اور اسی طرح رفتہ رفتہ یہاں جہاز سازی کی صنعت قائم ہو گئی تھی۔ تجارت کی غرض سے آنے والے تاجر و سوداگر عرب میں گوشت بطور غذا کے استعمال کرتے تھے اور ہندوستان میں گوشت نہیں کھایا جاتا تھا بلکہ مذہبی طور پر ممانعت تھی۔ اس لیے جو عرب بستیاں ساحلی علاقوں میں قائم ہوئیں وہ ان عرب تاجروں کی غذائی ضرورتوں کو پورا کرتی تھیں۔ ان سہولیات کی بنا پر یا حضرت آدم علیہ السلام کے واقعے کی وجہ سے اہل عرب کا یہ دعویٰ حق بجانب تھا کہ ہندوستان سے ان کا تعلق صرف چند برس کا نہیں بلکہ پیدائش کے شروع سے یہ ملک ان کا آبائی وطن ہے۔ بعض روایات کے مطابق ہندوستان کا نام بھی عربوں کا تحفہ ہے۔ عرب فصاحت و بلاغت کے اعتبار سے دیگر اقوام کو اپنا ہم پایا اور ہم پلہ نہیں مانتے تھے۔ انسائکلوپیڈیا بریٹانیکا کے اول ایڈیشن کی جلد 2 کے عنوان عرب میں بھی عرب کی وجہ تسمیہ یہی بتائی گئی ہے کہ عربوں کو اپنے قد کاٹ اور وجاہت پر بھی بڑا غرور تھا۔ بر صغیر کے اصل باشندے کالے اور کوتاہ قد تھے، اس لیے عرب انہیں ہند کہا کرتے تھے، اس کے معنی غالباً کالے یا گونگے کے لیتے تھے۔ اس طرح پورے ملک کو ہند کہنے لگے اور آخر یہی نام پوری دنیا میں مختلف صورتوں میں پھیل گیا۔ اس طرح خیبر سے آنے والی آریہ قوم نے اس کا نام ہندوستان رکھا جو کہ فارسی تلفظ میں ہندوستان ہو گیا۔ حیرت انگیز بات یہ ہے کہ ہند کا لفظ عربوں میں وہی مقام رکھتا ہے جو فارسی میں لیلا کا ہے۔ شاید یہی وہ وجہ ہے کہ عرب اپنی عورتوں کا نام ہند یا ہندا رکھا کرتے تھے۔ خیر یہ تو تمام تر معاملہ ہو گیا عرب کی تاریخ کے ساتھ ساتھ ہندوستان کی جڑی ہوئی تاریخ کا۔ بابا آدم علیہ السلام کہاں اترے؟ 8 مفسرین کے 6 اقوال آپ کو بتاتے ہیں۔ پہلا، تفسیر در منصور کے مصنف نے احبتو کی تفسیر کے ذیل میں لکھا ہے کہ حضرت آدم علیہ السلام مکہ اور طائف کے درمیان میں موجود دجنہ نامی علاقے میں اترے تھے۔ بعض مفسرین کا کہنا ہے کہ آدم علیہ السلام صفا پہاڑی پر اترے۔ حکم الہی میں کوتاہی کی وجہ سے حضرت آدم علیہ السلام کے جنت سے نکلنے کا وقت آیا، تب آپ علیہ السلام نے حضرت حوا علیہ السلام کا ہاتھ تھام کر کہا، چلو اب غربت اور بے کسی کا وقت آن پہنچا ہے۔ اس وقت حضرت جبرائیل علیہ السلام نے آ کر کہا کہ تم دونوں الگ ہو جاؤ، کیونکہ یہی اللہ تعالیٰ کا حکم ہے کہ تم دونوں کو دنیا میں مختلف مقامات پر اتارنا ہے۔ یہ سنتے ہی حضرت آدم علیہ السلام نے حضرت حوا کا ہاتھ چھوڑ دیا۔ پھر حضرت آدم علیہ السلام کو سارندیپ یعنی سری لنکا میں اور حضرت حوا علیہ السلام کو جدہ کے قریب اتارا گیا، اور شیطان کو حضرت آدم علیہ السلام اور حضرت حوا علیہ السلام کے اتارنے سے پہلے ہی ایلا میں اتارا گیا۔ اس وقت کے اعتبار سے جدہ اور سراندیپ کے درمیان تقریباً 2100 میل کا فاصلہ تھا۔
حضرت آدم علیہ السلام کی جتنی زبانی عربی تھی لیکن وہ ان کو بھلا دی گئی، یعنی جنتی زبان بھی انہیں بھلا دی گئی۔ اس کے عوض آپ علیہ السلام کو سریانی زبان عطا کی گئی۔ بعد ازاں جب آپ کی توبہ قبول کر لی گئی تو پھر عربی زبان عطا کر دی گئی۔ پھر جب آدم علیہ السلام حکم الہی پر حج کے لیے تشریف لے گئے تو آپ علیہ السلام کی ملاقات مزدلفہ کے مقام پر اماں ہوا سے ہوئی۔ اس وجہ سے مزدلفہ کے معنی قربت والی جگہ بنتا ہے۔ جدہ سعودی عرب کا سب سے بڑا شہر ہے۔ چوتھی جو روایت ہے، حضرت عبداللہ ابن عمر فرماتے ہیں کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کو ہندوستان میں اتارا، پھر آپ علیہ السلام مکہ تشریف لے گئے، وہاں سے شام تشریف لے گئے اور وہیں انتقال ہوا۔ تاریخی اعتبار سے دیکھا جائے تو ہندوستان کے علاقے سیلیون کے جزیرے سراندیپ میں بوز نامی پہاڑی پر آدم کے قدموں کے نشان ملتے ہیں۔ بعد میں یہ پہاڑ سری لنکا کے حصے میں آ چکا ہے۔ علامہ طبرانی نے ابائے نعیم رحمۃ اللہ تعالی علیہ سے نقل کیا ہے کہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بیان ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، حضرت آدم علیہ السلام ہندوستان میں اترے تھے۔ ابن عساکر نے ایک روایت نقل کی ہے کہ حضرت آدم علیہ السلام جب زمین پر بھیجے گئے تو یہیں ہندوستان میں انہیں اتارا گیا۔ اس جو روایت کا حوالہ ہے، یہ حوالہ حلیۃ الاولیاء سے لیا جا سکتا ہے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔